जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। किस्सा वही है इमरान खान साहब की गिरफ्तारी का। इमरान खान साहब डायरेक्ट टक्कर ले चुके हैं रियासत के साथ। इमरान खान रियासत पर वार भी कर चुके हैं। इमरान खान मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट का किरदार भी लोगों की नज़र में गंदा कर चुके हैं। इमरान खान डर्टी हैरी के नारे भी लगा चुके हैं। इमरान खान मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ नारा भी बुलंद कर चुके हैं। लेकिन इस नारा बुलंद करने के बाद, मज़ाहमत की इस दावत देने के बाद क्या इमरान खान का मुस्तकबिल होगा, इस हवाले से बात करनी है। सबसे ख़तरनाक बात जो इस्टेब्लिशमेंट के लिए, पाकिस्तानियों के लिए, सियासी जमातों के लिए है वो ये कि इमरान खान इस रकीब कैंपेन के अंदर ना सिर्फ ये कि इस्टेब्लिशमेंट के मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ नारा बुलंद कर रहे हैं, बल्कि उन सब के ख़िलाफ़ भी नारा बुलंद कर रहे हैं जो इमरान खान को वज़ीर आज़म बनाने में माविन रहे हैं। वो किरदार अब किसी से छुपे हुए नहीं, बच्चा बच्चा जानता है जनरल फैज़ हमीद का क्या किरदार था, जनरल बाजवा का क्या किरदार था, और ज़हीरुल इस्लाम कौन थे, जनरल पाशा कौन थे। कभी भी इस्टेब्लिशमेंट इस तरह किरदारों के नाम से नहीं डिस्कस हुई। हम हमेशा यही समझते थे कि एक शख्स होता है जो टॉप पर बैठा होता है, वो सारे फैसले करता है। लेकिन वक्त ने और हाइब्रिड निज़ाम के वक्त ने हमें ये साबित किया कि इस्टेब्लिशमेंट के अंदर भी डिवीज़न होती है। आज अगर जनरल बाजवा कुछ और बात कर रहे हैं, जनरल फैज़ हमीद कुछ और बात कर रहे हैं, तो इससे पता ये चलता है कि कोई कमांड को डिसओबे भी कहीं किया गया। लेकिन ये वो बात नहीं है जो ख़तरनाक है। ये तो बहुत एक तरह से अच्छी बात भी है प्रो डेमोक्रेसी लोगों के लिए कि अगर इस्टेब्लिशमेंट ने इस तरह का निज़ाम तरतीब देने की कोशिश की तो वो निज़ाम ताराज हो रहा है, टूट फूट रहा है और उसकी जगह एक नया निज़ाम तख्लीक हो रहा है। लेकिन इमरान खान जो कि इस्टेब्लिशमेंट के चहीते थे, उनको सबसे ज़्यादा तकलीफ़ है इस मुल्क में डेमोक्रेसी के आने से, जो इस्टेब्लिशमेंट के न्यूट्रल होने से सबसे ज़्यादा तकलीफ़ उन्हें है, इसलिए कि वो सबसे बड़े बेनिफिशरी थे। अब उनके बेनिफिट ख़त्म हो गए हैं, अब उनका रिटायरमेंट पैकेज भी ख़त्म हो गया है। अब उनके माविन रहने वाले अफसरान उनका फ़ोन भी नहीं उठाते। अब वो फ़ौजी क़यादत जो उनके साथ कदम मिला मिला के चलती थी, अब इमरान खान के नाम पर मुँह छुपा लेती है और लोग शर्मिंदा हैं, खौफज़दा हैं कि इस फितने को हमारे अहद में जन्म दिया गया, इस फितने की परवरिश हम लोगों ने की। ये बात अब सबके सामने, कुल के सामने होगी। लेकिन परेशानी, इससे ज़्यादा परेशानी की बात यह है कि इमरान खान जिस नहज पे चल रहे हैं, आपने देखा कि वो एक ख़बर आई और आमिर मीर साहब ने, जो कि निगरान वज़ीर आला हैं, हमारे अच्छे दोस्त भी हैं, उन्होंने कल बताया कि तालिबान के कुछ लीडर जो हैं वहाँ पर मौजूद थे। अच्छा, सिर्फ ये बात ख़तरनाक नहीं है। कुछ लोगों ने उस क्राउड में जब तस्वीर जो लोगों पे पथराव कर रहा था, उसमें वो चेहरे भी देखे जो पाकिस्तानी नेशनल नहीं थे। कुछ कहते हैं कि वो चेहरे अफ़गानी लोगों के थे और उनका पाकिस्तान से कोई ताल्लुक़ नहीं था। तो इमरान खान क्या सूबाइयत की जंग शुरू करना चाहते हैं? क्या लिसानियत की जंग शुरू करना चाहते हैं? क्या अपनी ज़ात की खातिर इख्तलाफात को इतना हवा देना चाहते हैं कि पाकिस्तान की सलामती पर ज़द आ जाए? लोग इस सिलसिले में बहुत सारी मिसालें देते हैं और उस मिसाल में सबसे बड़ी मिसाल ये होती है कि 1971 में जो वाक़या हुआ, क्या उसी तरह का कोई वाक़या खुदा न खास्ता हमें दरपेश है? इस सिलसिले में क्योंकि इमरान खान एक ख़ास तरह की पठान कौमियत को अपने साथ मिलाने की कोशिश कर रहे हैं। इमरान खान खुद वैसे पठान नहीं है, लेकिन चूँकि उनके वो मियाँ वाली के पठान हैं, जो कि KPK के पठान और बलूचिस्तान के पठान उनसे बिल्कुल मुख्तलिफ होते हैं। लेकिन चूँकि उनके नाम के साथ खान लगा है, तो वो इस बात से फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं। KPK में 10 साल उनकी हुकूमत भी रही, अगरचे उसमें KPK के अवाम को कुछ भी नहीं मिला सिवाय इल्ज़ामात की बारिश के और सिवाय दूसरों की तज़लील के।
کسی کو کچھ بھی نہیں ملا، نہ تعلیم کا سونامی آیا، نہ انصاف کا سونامی آیا، نہ 350 ڈیم بنے، نہ 10 ارب درخت لگے، کچھ بھی نہیں ملا KPM کو۔ لیکن صوبائیت جب لوگوں کے ذہنوں میں ڈالی جائے تو اس کے بڑے مضر اثرات ہوتے ہیں۔ یہ بنگلہ دیش والی سچویشن نہیں بن سکتی۔ 2-3 باتیں اس میں دیکھنے والی ہیں کہ بنگلہ دیش والی سچویشن میں یہ تھا کہ ایک تو فاصلہ بہت درپیش تھا، یہاں سے بنگلہ دیش کا فیصلہ یا مشرقی پاکستان کا فاصلہ بہت زیادہ تھا۔ یہاں پر اب فوج کو پتہ ہے کہ اگر عمران خان اس طرح کی کوئی کوشش کرتے ہیں، اس کی براہ راست ذمہ داری فوج پر آئے گی، کیونکہ فوج ہی تو کہتی تھی کہ بھائی ہم ایک صفحے پر ہیں، عمران خان صاحب کا جو حکم ہوگا وہ ہم مانیں گے۔ کٹھے بیٹھ کے میٹنگ کرتے تھے، یہ تک رواج آ گیا کہ ایک منسٹر اور ایک جنرل صاحب بیٹھ کر میٹنگ کیا کرتے تھے، پریس کانفرنس کیا کرتے تھے، اور اس میں وہ بھی رانا ثناء اللہ کے خلاف جو پریس کانفرنس ہوئی وہ بھی آپ کو یاد ہوگی۔ رانا ثناء اللہ کے اوپر 20 کلو ہیروئن ڈال دی گئی اور ANF کے جنرل صاحب نے آ کر کہا، اس کی تصدیق کی، 7 منسٹر صاحب بیٹھے ہوئے تھے اور یہ سارا مل کر کھیلا جا رہا تھا۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے، ناکامی کا کوئی ذمہ دار نہیں ہوتا، کامیابی کے بے تحاشا وارث ہوتے ہیں۔ ہائبرڈ نظام ناکام ہوا، ناکام نہ معاشی، صرف معاشی طور پر نہیں ہوا، اخلاقی طور پر بھی ہوا، سماجی طور پر بھی ہوا، معاشرتی طور پر بھی ہوا۔ وہ ہائبرڈ نظام جس نے پاکستان میں انقلاب لانا تھا، اس نے پاکستان کو زوال کا شکار کر دیا اور بڑی تباہی مچائی۔ وہ ہائبرڈ نظام جسے فوج کی پشت پناہی حاصل تھی، وہ ہائبرڈ نظام اب فوج کے ہی پیچھے پڑا ہوا ہے۔ موجودہ اسٹیبلشمنٹ اس حوالے سے کیا سوچ رہی ہے؟ ظاہر ہے خبر ہمارے پاس نہیں ہوتی کہ اسٹیبلشمنٹ کیا سوچ رہی ہے۔ 3-4 سال بعد ہمیں آج کے دن کی خبر ہوگی کہ اسٹیبلشمنٹ کیا سوچ رہی ہے۔ جو کچھ فیصلے ان کی طرف سے نظر آ رہے ہیں وہ یہ ہیں کہ انہوں نے نیوٹرل رہنا ہے، انہوں نے ہائبرڈ نظام کے سلسلے سے بہت سبق سیکھ لیا ہے، توبہ کر لیا ہے، کانوں کو ہاتھ لگا لیا ہے کہ بھئی اب سیاست میں مداخلت نہیں کرنی، جو کہ بہت اچھی بات ہے۔ لیکن ایک مانسٹر کریٹ کرنے کے بعد، ایک سوسائٹی کو اتنا تباہ ہونے کے بعد، کرنے کے بعد، کیا آپ نیوٹرل رہ سکتے ہیں؟ یہ بڑا اہم سوال ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ ایک فتنہ آپ نے کریٹ کیا ہے تو اس کی سرکوبی کے بعد، اس کو ختم کرنے کے بعد آپ کو نیوٹرل ہونا چاہیے تھا۔ لیکن ایک طرف ساتھ وہ فتنہ بھی چل رہا ہے اور ایک طرف نیوٹرل ہونے کا نعرہ بھی لگ رہا ہے، تو یہ اب نیوٹرل ہونے کی خواہش ہماری بڑی تھی، لیکن اسٹیبلشمنٹ کے نیوٹرل ہونے کی ٹائمنگ بڑی عجیب سی ہے۔ اچھا، اب عمران خان صوبائیت کھیل رہے ہیں، جو کہ ایک بڑا خطرناک کھیل ہے۔ یہ وہ معاملہ ہے کہ جس پر اسٹیبلشمنٹ کو کہیں نہ کہیں انٹروین کرنا پڑے گا۔ ابھی آپ دیکھ لیجئے کہ زمان پارک میں عمران خان صاحب کی گرفتاری ہوتی ہے، کچھ نہیں ہوتا، 1000 بندے کو نہیں قابو کر پاتی پولیس۔ آئی جی صاحب کل تشریف لائے تھے ہمارے دفتر اور وہ کہتے تھے کہ یار ہمارے پاس نہ پتھر، نہ بندوق، نہ لاٹھی، ہمارے نہتے بندے سامنے آ کے کھڑے ہو گئے، آگے نہ بندوقیں تانی ہوئی ہیں، پتھر مارے، ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اور پھر وہ دلیر اور فرض شناس آفیسر ہیں، انہوں نے کہا کہ بھائی میرے جوان کو اب کچھ ہوا تو پھر میں ذاتی طور پر بہت غصے میں ہوں گا۔ ظاہر ہے کسی بھی فورس کے کسی جوان کو کچھ ہو تو معاملہ لیڈر پر آتا ہے، وہ آئی جی اسلام آباد ہے، تو کیا پولیس صرف جوتے کھانے کے لیے؟ یہ نہیں ہو سکتا اور زیادہ دیر چلے گا نہیں۔ تو اسٹیبلشمنٹ کیسے ابھی اسٹیبلشمنٹ قابو کرنا چاہے تو 10 منٹ لگتے ہیں عمران خان جیسے بندے کو۔ جب نواز شریف کو انہوں نے لندن سے آ کر پکڑ لیا تھا، لاکھوں لوگ سڑکوں پہ تھے، پتہ ہی نہیں چلا، وہ لاہور سے اڑایا، ڈیالہ لے گئے، ڈیالہ سے لے گئے، کہاں لے گئے، پتہ ہی نہیں چلا۔ تو کیا زمان پارک میں وہ عمران خان کو پکڑ نہیں سکتے؟ کیا پولیس کے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ پکڑ نہیں سکتے؟ تو بالکل پکڑا جا سکتا ہے، لیکن ہمیں ساتھ ساتھ یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ وہ پکڑنا نہیں چاہتے۔ میری ذاتی رائے میں کیوں نہیں پکڑنا چاہتے؟ یہ نہیں کہ اب اسٹیبلشمنٹ میں عمران خان کے ہمدرد ہیں، یہ بالکل نہیں ہے۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان سے کچھ جرائم کروائے جا رہے ہیں،
اور وہ سارے جرائم الٹیمیٹلی عدالتوں میں پیش ہوں گے، اس پہ سزا ملے گی۔ پیٹرول بم پولیس کے اوپر پھینک رہے ہیں، پولیس کے خلاف نعرے لگا رہے ہیں، ریاست سے بغاوت کا اعلان کر رہے ہیں، یہ بڑے جرائم ہیں۔ اور ایک سٹیج آئے گی کہ عمران خان نادانستگی میں جو غلطیاں کر رہے ہیں اس کی انہیں سزا ملے گی۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔